السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں روزہ کشائی بچوں کی۔ بچوں نے آج روزہ رکھا تھا تو پھر بچوں کی روزہ کشائی کی گئی۔ پہلے بچوں کو بہت ہی اچھی افطاری دی گئی، اس کے بعد پھر بہت ہی اچھا کھانا دیا گیا، ڈنر دیا گیا۔ ہماری ویڈیو اچھی لگے دوستو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، کمنٹس کریے گا اور سبسکرائب کریے گا۔دوستو بتائیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے۔ دیکھیں مکھنڈی حلوہ بنایا ہے بچوں کے لیے، بہت ہی زبردست۔ چنے بنائے ہیں بہت زبردست کھانے میں، اس کے علاوہ آلو بنائے ہیں، فرائی کیے ہیں آلو، یہ دیکھیں کتنے زبردست۔ بتائیے گا ہمارا چینل آپ کو کیسا لگا ہے، سبسکرائب کریے گا اور لائک کریے گا، کمنٹس کریے گا اور شیئر کریے گا۔ یہ دیکھیں یہ گوشت ہے، بنا ہوا گوشت، بچوں نے خوب انجوائے کیا۔ بچوں نے کہا ایسے روزہ کھلائیں تو ہم روزانہ روزہ رکھیں گے۔ دیکھیے تھی بہت ہی مزے کی کھیر،